انور علماء اور ذاکرین خطاب کریں گے، ذاکر ندیم عباس پانچ منٹ کے لیے، اور پانچ منٹ آپ کفایت فدائی صاحب، اس کے بعد فرحان علی صاحب کی طرف سے علی مرتضیٰ کو بھیجا گیا ہے، وہ پڑھتے ہیں آپ سے سامنے، اور پھر قاضی وسیم صاحب تشریف لا رہے ہیں. آؤ بیٹھے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، کیونکہ پاک زہرا دا جشن ہے تے وڈے ذاکر بھی سارے آئے ہوئے تے پاک حسین دے چھوٹے چھوٹے ذاکر بھی آئے تے جن تاروں ٹائم تسی آپے سن لیا کہ پانچ منٹ ٹائم تو تہاڈی مہربانی ہے، ذرا پانچ منٹ نو انج سمجھو جو ایک گھنٹہ پڑھن گئے، ٹھیک ہے نا؟ کہ بلا سلوات سارے بلند آواز نہ پڑھو، بس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات معاشر میں مریدوں سے استاد کہیں گے تو جو ہے قبلہ پیرو بناؤ جڑے پیران دے پیر ہو، اے نہ ہوے شر دہاڑے تسی پیر نو لب دے رہو پیر تانو لب دے رہے، معاشر میں مریدوں سے استاد کہیں گے ہم خود ہی پریشان ہیں تمہیں اپنی پڑی ہے، جائیں تو کہاں جائیں کہ حق چھینا تھا جس کا دروازہ ہے جنت پہ وہی بی بی کھڑی ہے، قبلہ بسم اللہ، جس کو یہ ذہن پا نہ سکے وہ بتول ہے، جس کو یہ ذہن پا نہ سکے وہ بتول ہے، جس در پہ جبریل رکے وہ بتول ہے، بیٹے تو ماں کے در پہ جھکے ہے جہان میں پر جس کے در پہ باپ رکے وہ بتول ہے، بسم اللہ، یا آج نہ کل بلکہ صدا ہو نہیں سکتا، بڑی جلدی کر رہا ہوں، آج نہ کل بلکہ صدا ہو نہیں سکتا وہ کیا ہے جو کسی سے بلا ہو نہیں سکتا، قرضہ صحیح اسنین شریفین کی ماں کا تا حشر زمانے سے ادا ہو نہیں سکتا، محفل ہو کسا کی یا کہ ہو مبہلا، کوئی بھی کام زہرا کے سوا ہو نہیں سکتا، غاصب کے ہو قدموں میں گر تخت حکومت لانت کے وہ زندان سے رہا ہو نہیں سکتا، قبلہ بس ایک شعر اس تو بعد طالب دعا، میری دعاؤں کو درجۂ قبول ملے، میری دعاؤں کو درجۂ قبول ملے، میں جو بھی مانگوں مجھے صدقہ بتول ملے،